अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लड़ी नाव में हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों और बुदूद सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद ता रही है, क्या ये खबर दुरुस्त है? इसके अलावा हम बात करेंगे अनीस कायम खानी साहब और डॉक्टर फारूक सत्तार के हवाले से, और बड़ी अहम ये डेवलपमेंट है, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा वसीम अख्तर साहब जो दोबारा एमक्यूएम पाकिस्तान में फाल होने जा रहे हैं, हैदर अब्बास रिजवी साहब की भी बात होगी कि उन्होंने क्या कह दिया, खासतौर पर इख्तलाफात के हवाले से ये चीजें भी आपके सामने रखेंगे। और कराची में एकदम क्यों एमक्यूएम पाकिस्तान वाले सरगर्म हुए हैं, खासतौर पर अगर हम बात करें तो हर सेक्टर जा रहे हैं अनीस कायम खानी साहब, और वो तो सेक्टर्स टू सेक्टर जा रहे हैं। और उन्होंने कहा कि कराची से सक्खर तक मैं जाऊंगा, अपने कारकुनान से बात करूंगा। की कसम बहादुराबाद में सब कारकुनों को बचा कर दूंगा। क्यों ये तहरीक शोधा की तहरीक। दूसरी जानिब फारूक सत्तार साहब सजानी टाउन में बहुत मसरूफ हैं, वहां बहुत सारी वो बातें भी कर रहे हैं। अच्छा, अनीस कायम खानी साहब मुतहर्रिक हुए हैं, और मुतहर्रिक होने की वजह वो कहते हैं कि जी मैं चाहता हूं कारकुनान में तकसीम ना हो। कोई ये ना कहे कि जनाब ये पीएसपी का है, कोई ये ना कहे ये डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ग्रुप का है, कोई ये ना कहे ये कोई खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के साथ काम कर रहा है। वो कहते हैं ये एमक्यूएम में तो सब कारकुनान हैं। अब ऐसा है या नहीं है, लेकिन उन्होंने ये कहा है। अच्छा, उन्होंने ये भी कहा कि जनाब अब पीएसपी नहीं बनेगी। के हकूक चाहिए मुझे, मेरे शहर के हकूक चाहिए, जिसके लिए मैं इस तंजीम में आया था। मैं इसलिए नहीं आया था कि मेरी जिंदगानी अनीस कायम खानी के लिए मैं एमक्यूएम में नहीं। यानी जो सोच रहे हैं लोग के इख्तलाफात हो गए, कारकुनान तक बात पहुंच गई, और अब शायद दोबारा पार्टी बहाल कर देंगे पीएसपी, या कोई नई पार्टी बन जाएगी, ऐसा नहीं होगा। वो कह रहे हैं पीएसपी नहीं बनेगी, और साफ तौर पर उन्होंने ये बता दिया। और साथ साथ उन्होंने क्या कहा वो भी मैं आपको बता देता हूं। उन्होंने ये भी कहा कि जनाब कराची से सक्कर तक एमक्यूएम का कारकुन बाशऊर है, तमाम बातों को जानता है। आज 2025 है, 1992-93 जिन्होंने तकसीम कर दिया या बाद में तकसीम कर दिया, लेकिन आज एमक्यूएम के कारकुनान को तकसीम आप नहीं कर सकते। ये 2025 है, ये नहीं हो सकता कि 1992 की तरह तुम हमें तकसीम कर दो। सब एमक्यूएम में रहेंगे, कोई पीएसपी नहीं बनेगी। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि वर्कर इजलास क्यों नहीं बुला रहे, वर्कर इजलास करो, हमें बताओ क्या करना है, तैयारी पकड़ो, जब मैं बोलूंगा पहुंच जाना बहादुराबाद। वो कह रहे हैं क्योंकि मसाइल हल नहीं हो रहे, कारकुनान की सुन नहीं जा रही, कारकुनान को एतमाद में नहीं लिया जा रहा, तो लिहाजा तैयारी पकड़ लें, और जैसे ही मैं कॉल दूं बहादुराबाद पहुंच जाएगा। एक वीडियो बड़ी इनकी वायरल हो रही है, उसमें ये जिक्र मौजूद है। अच्छा, इसके अलावा अनीस कायम खानी साहब क्योंकि तमाम बातें वो कर रहे हैं, मुतहर्रिक हैं। आज भी गुलशन में प्रोग्राम उनका, उसके बाद फिर दीगर जगहों पर उनका प्रोग्राम होगा। एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से एक और खबर चल रही थी, और पुराने इनके सीनियर वर्कर हैं और टाउन चेयरमैन भी रहे, मैं बात कर रहा हूँ नई रजा की, वो मुतहर्रिक हुए हैं। और कहा जा रहा है 8 नवंबर को मलीर में जलसे का भी एमक्यूएम का प्रोग्राम है। कितने लोग आएंगे उसमें नहीं आएंगे, जलसा होगा नहीं होगा, खबर बार मैंने कहा आपके सामने मैं कोट कर दूं। अच्छा, हैदर अब्बास रिजवी साहब ने भी जो इख्तलाफात हैं उस हवाले से कहा है कि जी मैं मानता हूँ इख्तलाफात हैं, और लेकिन उन्होंने कहा इख्तलाफात क्यों हैं। उन्होंने कहा जी अगर ये सारे प्रोसेस ऑर्गेनिक हो तो आसानी से हल हो सकते हैं। मर्जर की बात, यानी कि ऑर्गेनिक तरीके से अगर काम होता तो, और अगर ऑर्गेनिक ना रहने दिए जाएं तो फिर प्रोसेस मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं। और जाहिर है फिर उन्होंने कहा जी बात यह है कि जब मुश्किलात का शिकार प्रोसेस हो जाते हैं, और एमक्यूएम के हवाले से मजीद भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने की, मैं आपको वीडियो के आखिर में उसमें भी बताता हूँ। लेकिन चूंकि बात हो रही है अनीस कायम खानी साहब की, उन्होंने कहा कि जब मैं खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को सरबराह मानता हूँ, मुस्तफा कमाल को मानता हूँ, मैं फारूक सत्तार साहब को मानता हूँ, मुस्तफा कमाल साहब को मानता हूँ, तो उन्हें भी कारकुनान को मानना होगा। एमक्यूएम का चेयरमैन जब तक खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब है मैं उनको मानता हूँ, मैं मुस्तफा कमाल साहब को मानता हूँ, मैं फारूक सत्तार साहब को मानता हूँ, लेकिन उन्हें भी कारकुनान को मानना होगा। और अब यही असल बात है एमक्यूएम पाकिस्तान में इस वक्त। कोई बेशक कहता है दो धड़े नहीं है, अलग अलग नजर आ रहे हैं। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, अमीनुल हक साहब, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, और दूसरी जानिब मुस्तफा कमाल साहब जाहिर है इन तमाम चीज़ों में मुतहर्रिक आजकल नहीं, लेकिन वहाँ संभाला हुआ है। अनीस कायम खानी साहब ने जो कह रहे हैं कि जी वर्कर्स को एतमाद में लें, वर्कर इजलास बुलाएं,
تقسیم نہیں ہونے دوں گا میں، بہت ہوگی تقسیم، بہت چلتا رہا ہے سب کچھ پہلے. ڈاکٹر فاروق صاحب نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ عوامی طاقت کے ذریعے اپنے مطالبات سینہ ٹھوک کر ہر ایک کے سامنے رکھے جائیں. بات انہوں نے بھی وہی کی ہے جو انیس قائم خانی صاحب کر رہے ہیں کہ سینہ ٹھوک کر عوامی طاقت کے ذریعے، وہ جو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ میں کارکنان کو کہوں گا تو بہادرآباد آ جائیے گا، اور پھر وہ عوامی طاقت والی بات کے ساری چیزیں سامنے رکھ دیں گے. تو یہی فاروق صاحب بھی کہہ رہے ہیں. اب یعنی کہ اصل بات ہوگی کارکنان کے درمیان کہ کس کے پاس کارکنان زیادہ ہیں، کس کے پاس کم ہے، کون اچھا پاور شو کر دے گا، کون کم کرے گا. انٹرا پارٹی الیکشن میں بھی سارا دار مدار کارکنان پر ہوگا، کس کو ووٹ زیادہ پڑتے ہیں، کس کو کم پڑتے ہیں. حل کوئی بھی نکلے گا ایم کیو پاکستان کے خلافات کا، وہ کارکنان کے ذریعے، ان کے طاقت کے ذریعے ہی نکلے گا. ہاں یہ اس طرح ایک فیڈرل ایریا میں جو ہوا تھا کہ ان کے کارکنان آئے نہیں، تھوڑے سے لوگ آئے. سیکنڈ ٹائم جو باغیوں نے احتجاج کیا یا دیگر لوگوں نے جو وہاں اپنا پروگرام کیا، اس میں بہت بڑی تعداد میں آ گئے. اس دن بھی اگر یہ ہو گیا، ہاں اگر ان کو نکال دیں غالب بھائی پارٹی سے تو الگ بات ہے. لیکن بار یہ تمام چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. لیکن ایک جو پرانے ایم کیو ایم کے لوگ ہیں جو جانتے ہیں ڈاکٹر قادر مقصد صاحب کو، انہوں نے ایک دو چیزیں بڑی اہم بیان کی ہیں. میں اس لیے ان سے کہہ رہا ہوں کہ آپ ضرور مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ جو ڈاکٹر قادر مقصد صاحب نے کہا ہے، سندھ ترقیاتی پارٹی کے جو چیئرمین بھی ہیں، سربراہ بھی ہیں، اور جی ایس این میں ایک زمانے میں تھے، پھر انہوں نے اپنی پارٹی بنا لی. انہوں نے دو تین بڑی اہم باتیں کی. بیسیکلی تعلق جو ہے قادر مقصد صاحب کا ٹھٹھا سے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی جب ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ نے ایم کیو ایم کے 250 لوگوں کو قتل کا الزام ہے آپ پر، اور اس طرح کے کراچی میں امن مارچ کے نام پر آپ گئے اور آپ نے اسلحہ اٹھایا ہوا، تو اس پر انہوں نے کیا جواب دیا. اور آج بھی ایم کیو ایم کہتی ہے کہ حیدرآباد میں جو کچھ ہوا، کچا قلعہ، پکڑ قلعہ، جو اس طرح کے جو واقعات ہوئے اس میں کون کون ملوث تھے، وہ کہ ایم کیو ایم اب اس پر بات نہیں کرتی، مطلب بیان کی حد تک کرتی. کبھی نہیں کہا تحقیقات کر لیں، کمیشن بن جائے، ان کو سزائیں ملیں. کہاں مل رہی؟ 10 سال سے تو ایم کیو ایم والوں نے، کبھی حکومت میں ہے نا، وفاق میں بنا دیں کمیشن، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے، تاکہ ان لوگوں کو تو انصاف مل سکے جو حیدرآباد میں بیچارے مارے گئے ہیں. کراچی میں جو جن پر لسانی فسادات کے زمانے میں حملے ہوئے، جن کے اوپر پوری پوری فیملیز کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا. تو یہ کہہ رہے ہیں جی ڈاکٹر قادر مقصد صاحب کہ اگر شہروں میں ایم کیو ایم کی طرف سے لڑکیوں کو اغوا کر کے عصمت دری کی جائے، ان کے نازک اعضاء پر ٹھپے لگائے جائیں، تو میں برداشت نہیں کر سکتا. اس لیے ہم نے اپنے دفاع کے لیے ہتھیار اٹھائے اور ایم کیو ایم کا مقابلہ کیا. وہ کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم نے یہ کچھ کیا، تب ہم نے ہتھیار اٹھائے، ان کا مقابلہ کیا، مزاحمت کی ہم نے ان کے سامنے. یہ اچھا آگے کہہ رہے ہیں اس کے بعد ہم کراچی میں امن مار لے کر گئے بغیر ہتھیاروں کے. ہمارے پاس کسی کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. ہماری سیاسی موومنٹ تھی. میں ایم کیو ایم کے خلاف مزاحمت سے کبھی انکار نہیں کرتا، میں نے مزاحمت کی ہے. 250 لوگوں کے قتل کا مجھ پر الزام تھا، کیسز بنے اور ہم جیل گئے، چارج فریم ہوا عدالتوں میں، میرے خلاف 450-500 لوگوں نے میرے خلاف پیش کیے گئے. کسی ایک گواہ نے بھی ہماری شناخت نہیں کی، ہمارے خلاف گواہی نہیں دی. ہائی کورٹ سے ہمیں بری کیا گیا، اور بری کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جی ہم بے گناہ تھے اور ہم پر الزام تھا، ایم کیو ایم کی طرف سے جھوٹا الزام تھا، ہم نے یہ کام نہیں کیا. اب ایم کیو ایم والے جواب دیں گے، یا اس زمانے میں جن لوگوں نے قریب سے ان تمام چیزوں کو دیکھا بتائیں گے کہ اس میں واقعی کیا ملوث تھے جی سندھ والے یا ڈاکٹر قادر مقصد صاحب ان کے ہم نوا، یا جس طرح وہ الزام لگا رہے ہیں کہ ایم کیو ایم والوں نے لڑکیوں کو، ہماری لڑکیوں کو شہروں میں اغوا کیا، عصمت دری کی، مارا، ٹھپے پہ لگایا اور پتہ نہیں کیا کچھ کیا. یا یہ بات صحیح؟ پیپلز پارٹی عدم اعتماد لا رہی ہے جی کس کے خلاف؟ نون لیگ کے خلاف. پاکستان میں نہیں، آزاد کشمیر کی بات کر رہا ہوں. اور حیرت انگیز بات ہے، لولی پاپ دیا گیا ہے میرا خیال ہے حکومت کی طرف سے پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ 8 مہینے تو رہ گئے آزاد کشمیر کے الیکشن کو، اور اب وہاں اگر حکومت عدم اعتماد لا کے بنا بھی لیں آپ تو کیا کر لیں گے بھائی؟ سندھ میں 17 سال سے بیٹھے، یہاں کچھ نہیں کر سکے. آزاد کشمیر میں 8 مہینے میں دودھ شہد کی کون سی نہریں بہا دیں گے آپ وہاں پر؟ لیکن بہرحال اب ان کو لولی پاپ دیا گیا ہے، اگر اس بات پہ اراضی ہو گئے تو اب وقت آنے والا فیصلہ کرے گا 8 مہینوں میں سے کیا کچھ کر لے گی پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر میں، کہ جناب وہاں کے لوگ بڑے سکھی ہو جائیں گے، دعائیں دیں گے اور جھولی پھیلا پھیلا کہیں گے جناب کیا بات ہے جناب پاکستان پیپلز پارٹی کی. لیکن پلٹ کر انہوں نے دیکھ لیا سندھ کی جانب اور کہا کہ جناب 17 سال سے وہاں بیٹھے ہوئے آپ، اور وہاں کے لوگ یا وہاں کے شہر کے لوگ یا وہاں کی ویڈیوز ہم تک پہنچتی ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے،
تو یار وہاں تو کچھ بھی نہیں، میئر بھی آپ کا ہے، حکومت بھی آپ کی، کیا کر رہے ہیں آپ؟ وسیم اختر صاحب کی خبر رہ گئی، ان کے 2-3 بڑے مطالبات سامنے آئے ہیں، ولاگ لمبا ہو جائے گا انشاءاللہ، اس پہ پھر بھی بات کرتا ہوں۔ ایم کیو ایم کے اختلافات آپ کے سامنے، کس کا پلڑا بھاری ہے کس کا نہیں ہے، عوام میں کیوں اترے ہوئے ہیں آج کل تو کوئی الیکشن کا قریب قریب نظر نہیں آ رہا ہے، اس کے باوجود عوام سے کیوں رجوع کر لیا، آپ ان تمام چیزوں کو جانتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت۔